السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اردو میڈیا پوائنٹ۔ ناظرین اکرام، ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر ڈیوائن براوو کی جانب سے ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ڈیوائن براوو کا کہنا ہے کہ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں ویسٹ انڈیز کے سفر کے ساتھ میرا کیریئر بھی ختم ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ اب الوداع کا وقت آ گیا ہے۔ 18 سال میں کرکٹ کو بہت انجوائے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ویسٹ انڈیز کے لیے آئی سی سی ٹرافیز جیتنا اعزاز کی بات ہے۔ ڈیوائن براوو نے ویسٹ انڈیز کی نمائندگی کرتے ہوئے 90 ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل میچز کھیلے، جبکہ وہ 2 بار ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کا بھی حصہ رہے۔ خیال رہے کہ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں ویسٹ انڈیز نے 4 میچز میں سے صرف 1 میچ میں کامیابی حاصل کی ہے اور ایونٹ میں سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر ہو گیا ہے۔